نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ، نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ، نہیں ہے کوئی دنیا ہمارا یا رسول اللہ، نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ، ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ، کی لاج رکھ لینا بروز حشر میرے، سے یقین کی لاج رکھ لینا، تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ، تمہارا ہوں امت کو، خدا جب تم کو فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو میری جانب بھی کر دینا اشارہ یا رسول اللہ، میری جانب بھی کر دینا تشریف لاتے ہیں، یقین آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ، میرے گھر میں در کے ٹکڑوں پر گزارا یا رسول اللہ، تمہارے در کے ٹکڑوں پر گزارا یا رسول اللہ، نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ۔
لمبش مردہ آوارا زیسیا یا رسول اللہ دے لمبش مردہ آوارا زیسیا یا رسول اللہ چسوے مر گزر آری منے مس کی نادارے چوسوے من گزر آری من مس کی زے نادارے فیدائے نشے نالے نات پونم جایا رسول اللہ فیدائے نشے نالے نم جا یا رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ چوبا خوشائی بر گناہ گارا چون بازو شفا تیرا خوشائی بر گناہ گارا مکن محروم جامیرا درا آیا رسول اللہ مکن محروم جامیرا درا آیا رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ دم آخر مظفر کی یہی ہے اس کی ہو اور چہرہ تمہارا یا رسول اللہ نظر اس کی